الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. وقال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. اس سے قبل آپ نے فاضل محترم کا یہاں کی لوکل لینگویج میں خطاب سنا. اللہ پاک ان کے علم میں اور عمل میں، عمر میں اور زندگی میں برکت عطا فرمائے، اور اس مشن کے لیے اللہ پاک انہیں منتخب فرما لے. ہمارا آج کا موضوع ہے سورہ نصر کی روشنی میں اولیاء کی صفات اور صفات ولایت. The basic and the unique qualities of awliya in the light of surah Nasr. اس سورت کا ترجمہ یہ ہے: اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی مدد آ پہنچے اور فتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، اور آپ دیکھیں کہ لوگ جوق در جوق اور فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. اللہ جل مجدہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں، تو آپ اپنے رب کی بارگاہ میں استغفار کیجئے، اس کی حمد و ثنا کے ساتھ. انہ کان توابا، بے شک وہ، یعنی اللہ پاک، توبہ قبول کرنے والا ہے، تواب ہے، ہمیشہ اپنے بندوں کی توبہ قبول کرنے والا ہے. سورہ نصر میں چار بنیادی باتوں کا تذکرہ ہوا. نمبر ایک، اللہ جل مجدہ کی مدد کا آنا اور فتح نصیب ہونا. نمبر دو،
لوگوں کا جوک در جوک اور فوج در فوج اسلام میں داخل ہونا، اور نمبر تین اللہ جل مجدہ کی بارگاہ میں استغفار کرنا، اور نمبر چار اللہ جل مجدہ کی حمد و ثنا بیان کرنا۔ دراصل سن 8 ہجری کو جب حضور علیہ السلام مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو اس موقع پر لوگ جوق در جوق اور فوج در فوج اسلام میں داخل ہونے لگے، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونے لگے، اور ان میں حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام اور ان کا ایمان سورہ نصر سے ثابت ہے، سورہ نصر سے ان کا ایمان اور اسلام ثابت ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر جب حضور علیہ السلام اپنی شان سے بڑے تواضع کے ساتھ اور ہمبلنیس کے ساتھ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے، اور یہ وہ مبارک شہر ہے جو حضور علیہ السلام کے اخلاق سے فتح ہوا، تلوار سے نہیں بلکہ حضور علیہ السلام کے اخلاق مبارک سے فتح ہوا۔ اللہ پاک نے اولیاء کی دو بنیادی صفات سورہ نصر میں بیان کی ہے، پہلی صفت ہے استغفار، بولیے کیا؟ استغفار، اور دوسری صفت ہے حمد، کیا؟ حمد کا معنی اللہ کی تعریف کرنا، اللہ کی ثنا بیان کرنا۔ تو اللہ پاک نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ اپنے رب کے حمد کے ساتھ استغفار ادا کیجئے اور استغفار کیجئے۔ حضور علیہ السلام کے بعد استغفار اور حمد یہ معمول رہا تمام صحابہ کا، پھر تابعین کا، پھر تبع تابعین کا، اور پھر اس کے بعد ائمہ صالحین اور مومنین کا۔ سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ چاروں سلاسل میں اور ان کے اوراد اور وظائف میں استغفار شامل ہے۔ خود حضور علیہ السلام دن میں 100 بار استغفار فرمایا کرتے تھے، اور حال یہ ہے کہ حضور تو معصوم ہے، گناہوں سے پاک ہے۔ آپ کے استغفار کا مطلب کیا ہے؟ امت کو تعلیم دینی ہے اور امت کو بتانا ہے کہ استغفار کی امپورٹنس کیا ہے۔ تو ضرور یہ عمل اپنایا کریں، اگر زیادہ نہ ہو تو کم از کم 100 بار استغفر اللہ استغفر اللہ واتوب الیہ یہ دن میں پڑھا کریں، یہ حضور غوث پاک کے وظائف میں سے ہے۔ استغفار سے انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے اور اللہ کے محبوب رسول کے قریب ہوتا ہے، اور پھر اللہ کی حمد بھی کیا کریں، خاص طور پہ یہ کلمہ ممکن ہو تو 100 بار پڑھا کریں، سبحان اللہ وبحمدہ، کیا؟ سبحان اللہ وبحمدہ، میرے ساتھ پڑھیں، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ۔ دن میں کم از کم زیادہ نہ ہو سکے تو 100 بار یہ کلمہ پڑھا کریں۔ تو بتا یہ رہا تھا کہ استغفار
کمانا ہے گناہوں کی بخشش مانگنا، گناہوں کی بخشش چاہنا. ہم میں سے کون ہے جو گناہگار نہیں ہے، خطاکار نہیں ہے، جس نے گناہ نہیں کیے؟ یقیناً گناہ کیے، خطائیں ہوئی. تو بندہ سے گناہ ہوتے ہیں، بندے سے گناہ ہوتا ہے، اور پھر گناہ ہوتے ہیں انسان سے، اور بخشنے والا اللہ ہے. تو یہ تعلق قائم رہنا چاہیے بندے اور رب کے درمیان. کیا تعلق؟ تعلق استغفار. کیا تعلق استغفار؟ یہ بندے اور اللہ کے درمیان ہونا چاہیے. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اوراد میں سے، ان کے وظائف میں سے بھی استغفار ہے، اور استغفار دل کی زندگی ہے. استغفار سے دل پاک ہوتا ہے، صاف ہوتا ہے. کل میں نے دل کے نور کی بات کی تھی، تو استغفار اور اللہ کی حمد سے دل کا نور نصیب ہوتا ہے. تو اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کا دل روشن ہو، تو استغفار اور اللہ جل مجدہ کی حمد و ثنا ضرور پڑھا کرے. یہ سورت حضور علیہ السلام کے وصال کے قریب نازل ہوئی، تو گویا حضور علیہ السلام کو اللہ پاک نے وصال سے پہلے دو باتوں کا حکم دیا، استغفار اور اللہ جل مجدہ کی حمد. اس لیے ہمارے وہ بزرگ جن کی عمر کافی ہو گئی ہے، ویسے مرنا تو سب کو ہے، جوان اور بوڑھے پہ موت نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ جوان ہے تو نہیں مرے گا، یہ نہیں ہے کہ یہ بوڑھا ہے تو مر جائے گا، ایسا نہیں ہے. کہیں کہیں نوجوان ہماری آنکھوں کے سامنے چلے جاتے ہیں، لیکن جوانی کے بعد پھر بھی منزل ہے بڑھاپے کی، اور بڑھاپے کے بعد کوئی منزل نہیں ہے. اس لیے انہیں چاہیے کہ وہ استغفار پڑھا کریں، اور خاص طور پہ سحری کے وقت، جب آپ تہجد کے لیے اٹھیں. قرآن کریم میں، اللہ پاک کی کتاب میں، اللہ کے نیک بندوں کی صفت بیان کی گئی ہے، وَيَسْتَغْفِرُونَ بِالْأَسْحَارِ، کہ وہ سحری کے وقت استغفار پڑھتے ہیں. تو اگر کبھی اٹھنا ہو تہجد کے لیے، تو تہجد میں ضرور استغفار پڑھا کریں، اور اللہ کی حمد و ثنا کیا کریں. تہجد کا جو افیکٹ ہوتا ہے، وہ بنسبت باقی حصوں کے زیادہ ہوتا ہے. اگر کوئی چاہتا ہے کہ وہ اللہ کا ولی بن جائے، یا اس میں اولیاء کی صفت پیدا ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ کثرت سے استغفار کرے اور اللہ کی حمد و ثنا کرے. استغفار سے اور اللہ کی حمد و ثنا سے انسان کو اللہ کی ولایت نصیب ہوتی ہے، اللہ کی دوستی نصیب ہوتی ہے. انسان استغفار کے ذریعے سے اور اللہ کی حمد کے ذریعے سے اللہ کا دوست بن سکتا ہے. تو اللہ کی دوستی سے بڑی کون سی نعمت ہوگی؟ یقیناً اللہ کی دوستی سب سے عظیم نعمت ہے، سب سے بڑی نعمت ہے. اس کو ڈاکٹر اقبال نے بیان کیا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کرتے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کرتے. یعنی عشق سے اگر کوئی نیچے ہو تو بلند ہوتا ہے، اور عشق سے اندھیرا ہو تو دور ہو کر اجالے میں تبدیل ہو جاتا ہے، روشنی ہو جاتی ہے. تو جیسے عشق رسول کی طاقت سے انسان پست ہو تو بالا ہوتا ہے، تاریکی میں ہو تو روشنی میں آتا ہے، تو اسی طرح استغفار کی برکت سے انسان پست ہو تو بالا ہوتا ہے، بلند ہوتا ہے، اور انسان اندھیروں میں ہو، تاریکیوں میں ہو، تو استغفار اور اللہ کے حمد کی برکت سے اللہ پاک اس کو اندھیروں اور تاریکیوں سے نکال دیتا ہے. اللہ پاک ہمیں کثرت سے استغفار پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے حمد و ثنا کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.